بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من ذكره شرف للذاكرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مقدم، نور الهدى مصباح الظلم، شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، مولانا أبي القاسم محمد حبيب عليه الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وشفيع المظلومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وما تشاءون إلا أن يشاء الله. صلوات عليه محمد. تھک گئے ہیں کھڑے کھڑے؟ بھیا مائک کس کے ہاتھ میں ہے؟ جس کے ہاتھ میں بھی مائک ہے وہ ایکو ذرا مائنس کر دے، ایکو مائنس کر دے، اور مکسچر بٹن کو تھوڑا کم کر دے. جس کے ہاتھ میں بھی مائک ہے وہ اس کنٹرول کو ٹھیک کر لے ذرا. تھک گئے ہیں آپ لوگ؟ ہاں، اگر تھک گئے ہیں کھڑے کھڑے تو مصائب پڑھ کے اتر جائے جائے، پانچ منٹ میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اگر تھکے نہیں ہیں تو پھر درود ایسے ہی پڑھا کریں. بابا سے بلند درود پڑھے مہان. تھوڑی دیر شیعت اور شیعت کے عقائد، ٹھیک ہے بھائی؟ بڑی ضرورت تھی اس کی. ہم مسلمانوں میں ضرور ہیں، مگر مسلمانوں میں کون ہیں یہ لوگوں نے سمجھنے میں کئی سال غلطی کی، اب ہمیں بتانے میں غلطی نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اپنی موقعیت کو سمجھیے، اپنی سچویشن کو سمجھیے، اپنی حیثیت کو سمجھیے. ہم دنیا کی وہ قوم ہیں کہ مسلمانوں میں علماء کو کہنا پڑتا ہے کہو سبحان اللہ. ٹھیک ہے، علماء کو قوموں سے کہنا پڑتا ہے کہو سبحان اللہ. سلامت رہو. اچھا، جب جملہ مکمل ہو جائے تب نعرہ لگا لینا. ایک ایک جملے پر پوری مجمع کی پوری توجہ. مجھے احساس ہو جائے گا کہ یہ مجمع تھکا نہیں ہے تو میں تھوڑی دیر آپ کے درمیان گفتگو کر لوں گا. مجھے احساس ہوا کہ نہیں تھک چکا ہے تو میں آپ کی تھکن اور بڑھاؤں گا نہیں. مولوی کو بولنا پڑتا ہے کہو سبحان اللہ، عالم کو بولنا پڑتا ہے کہو سبحان اللہ. میں نے سوچا شاید مولوی چھوٹا ہوگا، عوام سیریس نہیں لے رہی ہوگی، تو میں نے بڑے علماء کو بھی دیکھا کہ انہیں بھی کہنا پڑتا ہے کہو سبحان اللہ، اور جب آواز صاف نہیں ہوتی تو یہ بھی کہنا پڑتا ہے ذرا زور سے کہو سبحان اللہ. مگر ہمارے کسی عالم کو اپنے مجمع سے کچھ کہنے کی ضرورت اس لیے نہیں پڑتی کہ فرش اعضا کے صدقے سے مجمع کے بچے کو بھی معلوم ہوتا ہے درود کی کون سی جگہ ہے، لعنت کا کون سا مقام ہے. ہمارے بچے کو معلوم ہوتا ہے. آپ کے کاروبار کا حساب ہو کہ کسی سے 3 کروڑ روپیہ لینا ہے. روپیہ کا معاملہ تو ایسا ہے آج کل، سب روپیہ سنتے ہی پریشان ہو جاتے ہیں. اس ملک میں پہلے غریب پریشان تھے، اب امیر پریشان، ٹھیک ہے؟ کسی سے آپ کو 3 کروڑ روپیہ لینا ہو، 5 کروڑ روپیہ لینا ہو، آپ کو یاد رہے گا
کب یاد رہے گا؟ جب آپ ہوش و حواس میں رہیں گے. اچانک نیند سے اٹھا کے آپ کو پوچھا جائے کس سے پیسہ لینا ہے تو آپ بھول جائیں گے. گھبراہٹ میں فوراً بولیں گے نہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو نکلتا کچھ اور ہو بول کچھ اور دوں. پہلے خود پہ قابو پائیں گے اور پھر بتائیں گے کہ 2,75,00,000 لینا ہے یا 3,25,00,000 لینا ہے. آکڑے میں غلطی آپ نہیں کریں گے لیکن نیند بھگائیں گے. ٹھیک ہے تب بولیں گے. ہمارے 5 سال کے بچے کو نیند سے جگا کے پوچھو پنجتن کتنے ہیں. نیند سے جگا کے پوچھو امام کتنے ہیں. نیند سے جگا کے پوچھو معصوم کتنے ہیں. اس کا عادت نہیں بدلتا کیونکہ اس کا دماغ خراب نہیں ہوتا. آئے ہائے ہائے بہت اہم جگہ پہ لے جا رہا ہوں تمہیں. سلامت رہو. سنو سنو حیدری. سنو دو قسم کے مسلمان ہیں. ایک یقین سے چلتے ہیں یقین کی طرف. ایک شک سے چلتے ہیں یقین کی طرف. بھائی دیکھو میں کسی پہ اعتراض نہیں کر رہا, میں تو دنیا کے اصول بتا رہا ہوں. دو قسم کے مسلمان. ایک یقین سے یقین کی طرف چلتا ہے. جب یقین کی طرف سے یقین کی طرف چلتا ہے تو پھر وہ انہیں امام مانتا ہے کہ جن کا یہ کہنا ہے پردے گرا دیے جائیں یا اٹھا دیے جائیں. سجدوں کی کیفیت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. جو شک سے یقین کی طرف چلتا ہے کبھی کبھی اس کے یقین کو جھوکے آ جاتے ہیں, اور جب اس کے یقین کو جھوکے آتے ہیں تو کبھی تو وہ اپنا دماغ خراب کر لیتا ہے اور کبھی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ یہ کہتا ہے کہ محمد کا دماغ خراب ہو گیا تھا. بڑے آرام سے کہہ رہا ہوں. آپ جانتے ہیں آج کل تقریروں کی پرابلم یہ ہے کہ لوگ کہیں کی بات کہیں سنا دیتے ہیں, تو بات کرنے میں بھی ذرا دھیان رکھنا پڑتا ہے. لکھنے والوں نے لکھ دیا, ذرا ان کا عقیدہ دیکھو یقین سے یقین والوں کا تھا یا شک سے یقین والوں کا. تو جب ڈیپ میں آپ جائیں گے گہرائی میں تو آپ کو کوئی پروجوں میں شک کرنے والا دکھائی دے گا. جب پروج میں شک کرنے والے بیٹھے ہوں تو لکھنے والا یہی لکھے گا نا کہ معاذ اللہ دماغ خراب ہو گیا تھا. مگر ہم یقین سے یقین والے ہیں تو ہماری کیفیت دیکھو کہ ہم مردے کو بھی جب دفناتے ہیں تو ساتھ میں اسے کچھ سمجھاتے ہیں, اور سمجھانے کے پہلے اس کے شانے بھی ہلاتے ہیں. شانہ ہلانا زندگی کی علامت ہے. ہلا کے کہتے ہیں بھائی پوری توجہ, ہلا کے کہتے ہیں اسمائفم اسمائفم اسمائفم, سن اور سمجھ. سنایا کسے جاتا ہے؟ نہیں زندے کو ہی نہیں سنایا جاتا, کیونکہ ممکن ہے زندہ ہو اور اندھا ہو, ممکن ہے زندہ ہو بہرا ہو, ممکن ہے زندہ ہو گونگا ہو. سمجھ رہے ہیں نا, صرف زندے کو نہیں سنایا جاتا, جس کا کان ٹھیک ہو اسے سنایا جاتا ہے. ورنہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کسی سے بات کر رہے ہیں اور پڑوس والا کہتا ہے ذرا اونچا سنتے ہیں. کم سنتے نہیں کہا جاتا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ آپ کو بلوانا رہتا ہے اونچا. ٹھیک ہے, جس کے کان ٹھیک ہوتے ہیں وہ سنتا ہے, اور سمجھایا کسے جاتا ہے؟ جس کا دماغ ٹھیک ہو. میرے جوانوں تمہیں یہ جملہ ہدیہ کر رہا ہوں, ہم شیعہ اسناشری اپنے مردے کے کاندھے کو بھی ہلا کے کہتے ہیں سن اور سمجھ, سن اور سمجھ. یقین سے یقین کا سفر کرنے والوں کا یقین اتنا ہے کہ وہ اپنے مردے کو بھی کاندھا ہلا کے سمجھاتے ہیں, چونکہ وہ مانتے ہیں نہ اس کا کان خراب نہ دماغ خراب. جو اپنے مردے کا دماغ خراب نہیں مانتے وہ محمد کا دماغ کیسے خراب مان. حیدری حیدری. ہمارے یہاں معاملہ خراب نہیں ہے, ہمارے یہاں معاملہ دماغ کا ہے. حضور ایک چھوٹی سی بحث کرتا ہوں, وہ چھوٹی سی میرے ساتھ رہیے گا. آپ لوگ کون سی مچھلی کھاتے ہیں؟ ہیں ماشاء اللہ, یہ ہے دیکھیے ہمارے علم.
हमारे यहाँ मछलियों को भी पहचान है, हम दरियाई जानवर को मछली समझ के नहीं खाते, इसलिए कि हमारा सफर यकीन से यकीन का है, शक से यकीन का नहीं। हम कंफ्यूज नहीं हैं, हम जंजीर मारते हैं तो भी कंफ्यूज नहीं, आग पे चलते हैं तो भी कंफ्यूज नहीं, अलम उठाते हैं तो भी कंफ्यूज नहीं, और हमें अगर कोई रोकने आ जाता है तो हम समझ जाते हैं वो कंफ्यूज हो सकता है, हम कंफ्यूज नहीं है। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो मुसलमान सलामत रहो। अच्छा हमारे यहां अक्ल है, सलामत रहो, जरा सा ठहर जाओ, जरा सा ठहर जाओ, फिर नारे लगाना, कुछ खास बात करनी है। देखो हमारे यहाँ अक्ल है और अक्ल का ही बोलबाला है, हमारे यहाँ सीधा साधा मामला है, अक्ल में बात आनी चाहिए। अक्ल में नहीं आ रही भैया, अपने पास रखो, हमारे पास वही चलेगी जो अक्ल में आए। तो हम मछली खाते हैं वो जिसकी छिलके में छाल में चमक हो, ठीक है, बात क्लियर है ना आपको, मौलवियों ने उलमा ने खुतबा ने यही तो समझाया है। अच्छा मुसलमानों में हमारे हनफी मुसलमान भी हैं, शाफई भी हैं, हम्बली भी, सब है, सब खाते हैं, मछली भी खाते हैं और मछली नुमा भी चीजें खाते हैं मछली के नाम पर। एक जुमला कहा है मैंने, मछली नुमा, ये बहुत गड़बड़ है, जो दीन की सारी गड़बड़ है वो यही आके सामने आती है। गड़बड़ मौलवी से नहीं होती, मौलवी नुमा लोगों से होती है, मुस्तहिद से गड़बड़ नहीं होती, मुस्तहिद नुमा लोगों से गड़बड़ होती है, खलीफा से गड़बड़ नहीं होती, खलीफा नुमा लोगों से गड़बड़ होती। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब जरा गौर से सुनना, बहुत अहम बात, मछली हम मछली खाते हैं, हमें पता है कि मछली की पहचान क्या है। दुनिया की यहूदी कौमें ईसाई कौमें उनके अंदर जो सेक्स बने हुए हैं वो सारे के सारे दरियाई जानवर खाते हैं, वेल भी खा जाते हैं, शार्क भी खा जाते हैं, जो आता है खा जाते हैं, गोश्त होना चाहिए, बस गोश्त के टुकड़े हुए उन्होंने कबाब बनाया या तला या जो भी किया अपने हिसाब से, अपने मुल्क के हिसाब से, किसी ने दही में डाल के और किसी ने तेल में डाल के खा लिया, ठीक है। हमारे यहाँ है कि भैया मछली होनी चाहिए तो ही खा सकते, और मछली की पहचान बता दी, तुमको किसी दूसरे से पूछने जानने की ज़रूरत नहीं कि भैया ये मछली है क्या, तुमको खुद पता रहता है कि ये मछली है। अच्छा मुझे बात बताओ कि दरिया का इलाका ज़्यादा है या ज़मीन का इलाका ज़्यादा है? दरिया का, माशाल्लाह, देखिए पढ़ा लिखा हमारा मजमा है, दरिया का इलाका ज़्यादा है, ज़मीन का इलाका कम है। ज़मीन में आजकल जो बहुत ज़्यादा बहस होती है किस चीज़ की होती है? पोल्यूशन की होती है। फॉग हो गया तो पोल्यूशन बहुत है, धुआं हो गया तो पोल्यूशन बहुत है, आंधी आ गई तो पोल्यूशन बहुत है, स्कूल्स बंद हो जाते हैं, लोगों को दमे की प्रॉब्लम होती है, फेफड़े की प्रॉब्लम होती है, सांस लेने की ऑक्सीजन की प्रॉब्लम होती है, ठीक है ना। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ से मैं फजाइल के कोने पे कैसे जाऊँगा, ऐसे ही चला जाता, आप मेरे साथ रहिएगा। क्या हुआ है आजकल के जो दुनिया की तंजीमें हैं, एनजीओज हैं, जो पोल्यूशन पर काम कर रही हैं, जो वर्ल्ड को साफ सुथरा रखने के लिए काम कर रही हैं, वो परेशान हैं कि ज़मीन में बहुत ज़्यादा धुआं और गंदगी और कसाफत की वजह से सांसें लेना बहुत मुश्किल हो चुका है। मगर आपको बताऊं, दुनिया की जो उकला की तंजीम है, बड़ी तंजीम है जो दुनिया को और दुनिया के मामलात को देखती हैं, वो ज़मीन के लिए परेशान नहीं है, वो दरिया के लिए परेशान है। वो कहती हैं कि दरिया में इस वक्त भूचाल आया हुआ है, और ये भूचाल जो है ये तूफ़ान सुनामी वुनामी आपने सुना है ना, लोग नाम रखते हैं तूफ़ानों का, अमेरिका में चलन है तूफ़ानों का नाम होता है। ये क्या होता है साहब? ये होता है कि वहाँ पर पोल्यूशन बहुत फैल गया है। अच्छा ये पोल्यूशन कैसे फैल गया? वहाँ तो आदमी गया नहीं पोल्यूशन फैलाने के लिए, वहाँ तो आदमी की आबादी नहीं। तो उन्होंने कहा, हुजूर मामला ये है, जो हमारी रिसर्च में आया कि अल्लाह ने दरिया में एक फूड चेन बनाई है कि कौन सा जानवर किसको खाएगा, कौन किसको खाएगा, कौन किस कसाफत को कम करेगा, कौन किसको घटाएगा, कौन किसको बढ़ाएगा, ये पूरी चेन बनी हुई है। उस चेन में जो बड़े बड़े जानवर थे, बड़े बड़े दरियाई जानवर थे, वो कम पड़ गए हैं, उनके कम होने की वजह से कसाफत का लेवल बढ़ गया है, क्योंकि जो उनका काम था वो कोई दूसरा कर नहीं पा रहा है, क्योंकि दूसरा उनके जैसा है नहीं। मैंने पूछा, भाई ये कौन लोग हैं? कहा ये वो लोग हैं, यानी ये वो मखलूक है जिसे मछली के नाम पर लोगों ने खा लिया। देखिए आप जरा गौर कीजिएगा मेरे साथ,
لوگوں نے مچھلی کے نام پہ جال ڈالا اسے لیا, شارک بھی لے لی, ویل بھی لے لیا, یہ سارے ساروں کو لے کے کھا لیا. تو آج برسوں برسوں کے بعد یہ ہو گیا کہ دریا میں کثافت کا لیول بڑھ گیا, اور کثافت کے لیول بڑھنے کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے, پولیوشن کی پرابلم کی وجہ سے اس وقت دریا میں ایک انقلاب ہے. ایک حلال کو ہٹا کر حرام کو حلال کی جگہ بٹھا دیا تو دریا مصیبت میں آ گیا. بڑی شرافت سے میں نے یہ جملہ تمہارے سامنے کہہ دیا, ایک حرام کو حلال کی کرسی دے دی کہ اسے بھی کھا سکتے ہو, یعنی جو مچھلی نہیں تھی اسے مچھلی مان لیا تو دریا برباد ہوا پڑا ہے. آئے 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 آئے. ایسا ہی معاملہ ہے, جو امام نہ ہو اسے امام مان لیا جائے تو دین برباد ہو جاتا ہے. درود پڑھے محمد والے محمد. یہ میں نے جسٹ ایگزامپل دیا آپ کو. سلامت رہو. یہ میں نے جیسے ایگزامپل دیا آپ کو کہ شیعت میں ہر چیز دماغ سے ہے, کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو جذبات کی بنیاد پر ہے کہ بھائی ہم تو ایسے ہی بول رہے ہیں. ہمارے ہاں ایسے ہی کچھ نہیں چلتا, ہمارے ہاں جو چلتا ہے وہ پرفیکٹ چلتا ہے. پنجتن پانچ ہیں چھ نہیں ہوں گے, امام بارہ ہے تیرہ نہیں ہوں گے, معصوم چودہ ہیں پندرہ نہیں ہوں گے. شخصیات کی کمی نہیں ہے ہمارے یہاں, مگر ہم نے ایک دائرہ رکھا ہے. چادر والے الگ ہیں, چادر کے اندر والے الگ ہیں, چادر کے باہر والے الگ ہیں, گھر کے اندر والے الگ ہیں, گھر کے باہر والے الگ ہیں, میدان میں جانے والے الگ ہیں, 39 دن تک جانے والے الگ ہیں, 40ویں دن جانے والا الگ ہے. ہم نے دونوں کو ملا کے نہیں رکھا ہے, ہم نے ملا کے اس لیے نہیں رکھا کہ اللہ نے ملا کے نہیں رکھا. اس نے بدھ کو جمعرات نہیں بنایا, جمعرات کو جمعہ نہیں بنایا, رجب کو شابان نہیں بنایا, شابان کو رمضان نہیں بنایا. اس نے جس کو جو بنایا انتہائے عدالت پہ بنایا. بھائی میرے دوستو پوری توجہ, ہم بھی سوچتے تھے کہ ہماری عقل یہ قبول کرتی ہے کہ صرف ہمارے سجدے قبول ہوں گے, مگر ہماری عقل یہ بھی دیکھتی تھی کہ دوسرا بھی سجدہ کر رہا ہے, دوسرا بھی رکوع کر رہا ہے, دوسرا بھی قیام میں ہے, دوسرا بھی قعود میں ہے, دوسرا بھی الحمد پڑھ رہا ہے, دوسرا بھی قرآن شریف پڑھ رہا ہے, دوسرے نے بھی وضو کیا ہے, دوسرے نے بھی طہارت حاصل کی ہے, دوسرا بھی مسجد میں جا رہا ہے, دوسرا بھی قبلے کی طرف ہے. تو یہ معاملہ کیا ہے کہ ہمارا عقیدہ عقل کے ساتھ یہ کہتا ہے بنا حب اہل بیت کوئی عبادت قابل قبول نہیں ہے. بھئی یہ مسئلہ قرآن سے تو سمجھایا جا سکتا ہے, حدیث سے تو سمجھایا جا سکتا ہے, دنیاوی مثالیں ذرا کم ملتی تھیں, اب ذرا پیسے کی جب پرابلم آئی ہے تو مثال سامنے آ گئی ہے. میں نے اربعین کی مجلس میں جملہ کہا تھا, واپس دہرا رہا ہوں, ذرا میرے ساتھ رہنا. دیکھو لوگوں کے پاس پیسے ہیں مگر پیسہ نہیں ہے, ہے نا پیسے. بھئی جوانوں میرے ساتھ رہنا, 500 ہے نا مگر 500 نہیں ہے, 1000 ہے نا مگر 1000 نہیں ہے. اب جیسے مچھلی کی ڈیٹیل سمجھائی, اب یہ پیسے کی بھی سمجھ لو. 3 قسم کے پیسے ہوتے ہیں, ایک کو بینکنگ لینگویج میں کامرس کی زبان میں M1 کہا جاتا ہے. M1 وہ پیسہ ہوتا ہے جو حکومت کو دیتی ہے, اسے کہتے ہیں M1. ایک کہا جاتا ہے M2, یہ M2 کیا ہے, پبلک بینک کو دیتی ہے. ایک کہا جاتا ہے M3, یہی بہت خطرناک پیسہ ہے. یہ کیسا ہے, یہ RBI نے چھاپا ہے, چھاپے ہیں 200 نوٹ ایگزامپل مثال کے طور پر. اس کے پاس ہیں 30, 170 غائب ہیں, وہ ڈھونڈ رہا ہے کہاں ہے, کسی کے تکیے کے نیچے, کسی کے تجوری کے نیچے, کسی کے گھر کے گوڈاؤن کے نیچے, سب نے اپنی اپنی جگہ چھپا کے رکھا ہوا ہے. یہ جو چھپا ہوا ہے نا باہر نہیں نکل رہا ہے, اس لیے ڈپارٹمنٹ پریشان ہے اسے کیسے نکالا جائے. پر اس اعلان کے پہلے لوگوں کو موقع دیا گیا, اب مان جاؤ, اب مان جاؤ, اب مان جاؤ, اب مان جاؤ. لوگ چھپا کے بیٹھے ہیں. یہ سارا جو بوال ہے یہ M3 کا ہے, ٹھیک ہے نا, یہ سارا بوال اسی کا ہے. ساتھ رہیے گا, میں پوری توجہ چاہ رہا ہوں. یہ میری زبان نہیں ہے, یہ اکنامی کی زبان ہے. اب گورنمنٹ کیا کرے, اس نے اناؤنس کر دیا بھائی ہم اسے پیسہ نہیں مانیں گے. یہ اسے بولنا کیوں پڑا
کیونکہ اس نے وعدہ دیا ہے. 500 کی نوٹ میں ریزرو بینک کا گورنر لکھتا ہے میں دھارک کو 500 روپے کی گارنٹی دیتا ہوں. تو جو پیسہ ہے نا وہ کاغذ نہیں ہے جو تم جیب میں لے کے گھومتے ہو, پیسہ وہ وعدہ ہے جو گورنر نے کیا ہے. کاش میں تمہیں سمجھا پاؤں میں کیا کہہ رہا ہوں. پیسہ وہ کاغذ کا ٹکڑا نہیں ہے جسے تم جیب میں لے کے گھومتے ہو, پیسہ وہ وعدہ ہے جو گورنر نے کیا ہے کہ میں دھارک کو 500 کی گارنٹی دیتا ہوں. اب کیا ہو گیا ہندوستان میں, بڑی زندہ مثال ہے, حالات بالکل سامنے میرے ساتھ رہنا. آپ کا اپنا کمایا ہوا پیسہ ہے, مجھے کیا حق ہے میں اسے کالا دھن کہوں؟ جو کالا دھن ہے وہ سامنے آ ہی جائے گا. ابھی تو لوگوں کا اپنا کمایا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. بینک کے باہر کھڑے ہیں میرا پیسہ, اے ٹی ایم کے باہر کھڑے ہیں میرا پیسہ, ودھان پریشد کے باہر کھڑے ہیں میرا پیسہ, ایم ایل اے کے دروازے پہ کھڑے ہیں میرا پیسہ, پردھان مکھیا کے دروازے پر میرا پیسہ, پڑھے لکھے کے پاس میرا پیسہ, شہر کاروباری کے پاس میرا پیسہ, اپنے پہ بھائی پوری توجہ, اپنے پیسے کو لے کر سب کھڑے ہیں. سب کا ایک ہی نعرہ ہے میرا پیسہ میرا پیسہ. کوئی کسی دوسرے کے پیسے کی بات نہیں کر رہا, سب اپنے پیسے کی بات کر رہے ہیں. محشر میں بھی کچھ ایسا ہوگا, ساری امت کہے گی میرے اللہ میرا سجدہ, میرا رکوع, میرا قیام, میرا قعود, میری تکبیر, میری اذان, میری اذان. اللہ کہے گا مجھے قبول نہیں, پوری توجہ ٹھہر جاؤ, جملہ مکمل ہو جائے تب کہنا. اللہ کہے گا مجھے وہ تکبیر قبول نہیں جس میں فاطمہ نہ ہو, وہ قیام قبول نہیں جس میں محمد نہ ہو, وہ رکوع نہیں جس میں علی نہ ہو, وہ سجدہ نہیں جس میں حسین نہ ہو. دیکھو بھیا یہ جوان نعرہ جو لگا رہا تھا اے حسین بادشاہ, اس کے جواب آپ بہت دھیرے سے دے رہے تھے. یہاں زور سے پکارنے کی عادت نہیں لگاؤ گے تو محشر میں کیسے پکارو گے؟ سلامت رہیں. ساتھ مل کے میں کہا کرتا ہوں یہ جو ہم نعرے لگاتے ہیں نا, یہ گلے سے نہیں لگایا کرتے, کلیجے سے لگایا کرتے ہیں. اس لیے اس کا جواب بھی کلیجے سے دیا کرو, صاف کھل کے دیا کرو, شرمایا مت کرو. تمہارے پاس کچھ ایسے نام ہیں جن کا نعرہ لگتا ہے, بس ایک نعرہ, سلامت رہے ساتھ مل کے. ایک جملہ پڑھ کے آگے بڑھوں اور ایک تیسری چیز آپ کو سمجھا کے ربط مصائب پر. اللہ کا شکر ادا کیجیے آپ کے پاس نعرہ ہے. کچھ لوگ 1400 سال سے نعرہ بنا رہے ہیں, ابھی تک پرفیکٹ نعرہ نہیں بنا ہے, سمجھ لیجیے آپ, ابھی تک نہیں بنا ہے پرفیکٹ نعرہ. آپ کو کہیں سنائی دیا ہو تو مجھے بتا دیجئے گا. یہ صرف آپ کے مولا کا نعرہ ہے, اور وہ اس لیے پرفیکٹ ہے کیونکہ سب سے پہلے خدا نے لگایا, پھر مصطفیٰ نے لگایا. اب جو جو محمد کا چاہنے والا ہے وہ علی کا نعرہ لگاتا ہے. اور یاد رکھیے گا, ابھی جملہ مکمل ہو جائے پھر لگا لینا, ابھی سلامت رہیں, ابھی جملہ مکمل ہو جائے پھر لگا لینا. یہ عمومی طور پر ہم سے کہا جاتا ہے. دیکھیے نعرے کی جو
طریقہ ہے جو سنت ہے نعرے کا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ پہلے نعرے تکبیر ہو, پھر نعرے رسالت ہو, پھر نعرے حیدری ہو, حسینیہ زندہ باد, یزیدیت مردہ باد, یہ شیعت مکمل ہو جاتی, ٹھیک ہے نا. مگر عمومی طور پر ہمارا جوان جب لگاتا ہے تو نعرے حیدری لگاتا ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ جب اس نے اکیلے نعرے حیدری لگایا تو اس میں کوئی دوسرا نعرہ نہیں ہے. میں نے بنارس پہ ٹھہر جا, ابھی جب جملہ مکمل ہو جائے تو پورا لگا دیجیے گا. دیکھیے ایسا ہے, ایسا جب وہ نعرے حیدری لگاتا ہے تو ایسا نہیں کہ اس میں دوسرے نعرے نہیں ہوتے ہیں, بالکل ہوتے. میں ابھی آپ کو سمجھا دیتا ہوں. جو نعرے حیدری لگاتا ہے اس میں نعرے رسالت بھی آ گیا اور نعرے تکبیر بھی آ گیا. اب یہ ذرا مجمع چوک سکتا ہے کہ بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو دیکھیے ایسے ہو سکتا ہے کہ جب مولوی تقریر کرتا ہے تو آپ کیا کہتے ہیں, اردو میں واہ واہ کہتے ہیں اور عربی میں کیا کہتے ہیں, سبحان اللہ کہتے ہیں نا آپ. سبحان اللہ, سبحان اللہ کا مطلب کیا ہوتا ہے بھائی؟ سبحان اللہ کا مطلب ہوتا ہے پاک ہے وہ ذات, سبحان ہے وہ ذات. اس کا ترجمہ کیا ہوا, پاک ہے وہ خدا, سبحان ہے وہ ذات. آپ کس کی تعریف کرتے ہیں؟ ہاں یہ ذرا زور سے بولیے گا, آپ کس کی تعریف کرتے ہیں؟ اور مولوی کیا سمجھتا ہے؟ بھائی ابھی میں کیا سمجھ رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. آپ تعریف کس کی کرتے ہیں؟ اللہ کی. اور مولوی کیا سمجھتا ہے؟ اس کی تعریف ہو رہی ہے. غلط سمجھتا ہے کیا؟ صحیح سمجھتا ہے نا. تعریف آپ اللہ کی کرتے ہیں اور وہ سمجھتا ہے اس کی تعریف ہو رہی ہے. جب مولوی کی تعریف میں اللہ کی تعریف ہو سکتی ہے تو مولا کی تعریف میں اللہ کی تعریف کیوں نہیں ہو سکتی؟ سلامت رہے. جب بھی حسین کا سلامت رہے. حسین کا ذکر کیا کرو. اب اپنے موضوع کو مکمل کر رہا ہوں. جب بھی حسین کا نعرہ ہو اتنی زور سے نعرہ لگایا کرو کہ علاقوں کے علاقے دہل جائیں یا جو مظلوم ہوں انہیں لگے کوئی نگہبان آ گیا ہے. یہ ایک اکلوتا نعرہ ہے جو زندہ کرتا ہے. حسین کی خاک زندگی دیتی ہے, حسین کی تربت زندگی دیتی ہے, حسین کا شہر زندگی دیتا ہے, حسین کا نام زندگی دیتا ہے, حسین کی ذات زندگی دیتی ہے, حسین کی سیرت زندگی دیتی ہے, حسین کے صدقے سے زندگی ملتی ہے, حسین سے زمین والوں کو ملتا ہے, حسین سے ملک کو ملتا ہے, حسین سے فلک کو ملتا ہے, حسین کے ذکر سے ذاکر کو عزت ملتی ہے, حسین کی فکر سے مفکر کو عزت ملتی ہے, حسین نے جو ادب سکھایا اس ادب سے مدبر کو زندگی ملتی ہے. حسین کے کمالات یہ ہیں کہ جہاں جہاں تک حسین کو پھیلاتے چلے جاؤ گے زندگی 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 زندگی. حسین زندگی ہے, حسین زندگی ہے. میں اپنے جوان سے کہوں گا ذرا سا ایک منٹ ٹھہر جاؤ, لبے کیا حسین, ایک منٹ ٹھہر جاؤ, میں جو جملہ مکمل کروں گا تو تم ہی نعرہ لگا دینا, تم ہی کھڑے ہو کے نعرہ لگا دینا, مولا تمہیں آباد رکھے سلامت رکھے. خاص بات اپنے جوانوں سے کرنا چاہتا ہوں. یہ دیکھو یہ جو میں بات کر رہا ہوں نا, یہ جو میں بات کر رہا ہوں, امام حسین پہ گفتگو ہے. کھڑے ہو کے نعرہ سب ایک ساتھ لگانا تاکہ مولا کو ہم اپنی طرف سے فضائل کے ان جملوں سے پرسا دیتے ہوئے ربط مصائب پہ آ جائیں. دیکھو یہ جو ہم بولتے ہیں کیسے بولتے ہیں, میڈیکل سائنس اس بات کو پروف کرتی ہے کہ یہ جو زبان بولتی ہے اس میں زبان کا کوئی کمال نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, پھر زبان کیسے بولتی ہے, جبڑے اور تالوؤں کے درمیان ہوا کو زبان گھماتی ہے, گھما کے ہونٹوں کے باہر پھینکتی ہے. تو جو یہ ہوا کو گھما کے پھینکتی ہے تو باہر حرف وجود میں آتا ہے. ٹھیک ہے, باہر جو آپ کو سنائی دیتا ہے نا وہ حرف سنائی دیتا ہے. جیسے فے کیسے بولنا ہے, لام کیسے بولنا ہے, میم کیسے بولنا ہے, جیم کیسے بولنا ہے, یہ زبان کا سفر ہے جبڑے اور تالوؤں کے درمیان. اس کو نتیجہ کون دیتا ہے, رزلٹ, رزلٹ دیتا ہے آکسیجن. آکسیجن کہاں سے آتا ہے, پھیپھڑوں سے. ٹھیک ہے, پھیپھڑوں سے آکسیجن آتا ہے. تو میں جو یہ بول رہا ہوں یہ زبان کی مضبوطی نہیں ہے, پھیپھڑے کی مضبوطی ہے. سمجھ رہے ہو میری بات کو؟ پھیپھڑا کہاں رہتا ہے, گردن کے اوپر نہیں رہتا, گردن کے نیچے رہتا ہے. پھیپھڑا 60 ملین ببلس ہیں پھیپھڑے میں جو آکسیجن کو پہلے سے موجود رکھتے ہیں.
ایک ملین مطلب 10 لاکھ, ٹھیک ہے. اور یہ ببلز دھیرے دھیرے آکسیجن کو جتنی ضرورت ہوتی ہے اتنا منہ میں سپلائی دیتے ہیں. اگر زیادہ آ جائے گا تو آپ بول نہیں پائیں گے, کم آ جائے گا تو حرف باہر دھکیل نہیں پائیں گے, ٹھیک ہے. اتنا بیلنس رہتا ہے اس آکسیجن کی سپلائی میں کہ پتا ہوتا ہے کہ کتنا آکسیجن جائے گا تو کون سا حرف بنے گا. میرے پورے مجمع کی پوری توجہ, یہ جو انسان بولتا ہے پھیپھڑوں کی وجہ سے بولتا ہے. پھیپھڑے کمزور پڑ جاتے ہیں, آدمی زور سے نہیں بول پاتا. پھیپھڑے کمزور ہو جاتے ہیں, آدمی کی سانسیں ان بیلنس ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے نا. چلتے وقت اسے پریشانی ہوتی ہے. پورے مجمع کی پوری توجہ ربط مصائب کے پہلے. اس جملے کو عمومی طور پر علماء مصائب میں پڑھتے ہیں, میں فضائل میں استعمال کر رہا ہوں. اور آخری نعرہ حسین کے نام پہ پوری توجہ چاہتا ہوں دوستو. تو اب جو انسان بولتا ہے یہ پھیپھڑوں کی وجہ سے بولتا ہے, زبان کی وجہ سے نہیں بولتا. یہ جو نوک نیزہ پہ حسین قرآن پڑھ رہے ہیں, میں اپنے جوانوں قربان جاؤں تم پر, یہ جو نوک نیزہ پر حسین قرآن پڑھ رہے ہیں, یہ صرف کربلا میں نہیں پڑھ رہے, کربلا سے راستے میں بھی پڑھ رہے ہیں, کوفہ میں بھی پڑھ رہے ہیں, شام میں بھی پڑھ رہے ہیں, جہاں جہاں سر حسین گیا وہاں وہاں تلاوت, یعنی حسین کے لب ہلتے پائے گئے اور آواز پائی گئی. تمہیں پتا ہے یہ کیا تھا؟ حسین مسلمانوں کو تلاوت کر کے یہ دکھانا چاہ رہے تھے, وہ ہزاروں میل دور کربلا میں جس جسم کو تم مار کے سوچتے ہو مر گیا, وہ جسم مرا نہیں, زندہ ہے. ساتھ مل کے لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. سلامت رہے. حضور یہ ہے شیعت اور یہ ہے شیعت کا حسین. میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں, ہندوستان میں 7,50,000 گاؤں ہے, 4,80,000 گاؤں ایسے ہیں جہاں پر تازیہ اٹھائی جاتی ہے. حسین کتنا مقدس ہے محسوس کرنا. ان گاؤں میں شیعہ ہیں تو بھی تازیہ اٹھتا ہے, اور نہیں ہیں تو بھی تازیہ اٹھتا ہے, سنی ہیں تو بھی تازیہ اٹھتا ہے, اور نہیں ہیں تو بھی تازیہ اٹھتا ہے. چونکہ ہر قوم حسین کا تازیہ اٹھاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ دنیا کی ہر قوم جانتی ہے کہ ملک کے بچانے والے الگ ہوتے ہیں, مذہب کے بچانے والے الگ ہوتے ہیں, لیکن انسانیت کا بچانے والا بس حسین ہے. حسین نے انسانیت بچائی ہے. یہ جو رشتے محفوظ ہیں گھروں میں, یہ حسین کی قربانی کی وجہ سے. یہ جو بھائی اور بہن کے رشتے کا بھرم, بھائی بہن کے رشتے کا احترام باقی ہے, یہ جو ماں اور بیٹے کے بیچ میں مقدس رشتے کا احترام باقی ہے, یہ جو گھروں میں رشتوں کا احترام باقی ہے, یہ صدقہ ہے حسین کی قربانی کا. کیسی قربانی! بہت اچھا موسم کہا جائے گا یہ, نہ گرمی ہے نہ تپش ہے نہ پیاس ہے. جو کوئی بھی ہے اپنی عزتوں کے ساتھ بیٹھا ہے, اپنے احترام کے ساتھ بیٹھا ہے. میں کیا مصائب کے پہلے گزارش کر لوں اپنے ان جوانوں سے جو آگے کھڑے ہیں, جہاں جہاں ہیں بیٹھتے چلے جائیں, تاکہ پیچھے تک یہ جو میرے سامنے کھڑے ہیں, سوائے اس کے کہ جو اسٹیج لگا ہے اس پر بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے بیٹھے رہیں, ادروائز جو بھی بیٹھ جائیں. ہمارے یہاں ایک ہے شرکت اور ایک ہے تماشا. ہمارے یہاں تماشا نہیں ہوتا, ہمارے یہاں شرکت ہوتی ہے. ایک جملہ کہوں, کلمہ رشید کا یہ جملہ اپنی زندگی میں یاد رکھنا. تم نے اگر کھڑے ہو کے مجلسے سننا سیکھ لی تو تمہارے بچے ریڈیو میں مجلسے سنیں گے, امام باڑوں میں نہیں جائیں گے. اگر تمہیں چاہیے کہ تمہارے بچے امام باڑوں میں مجلس بیٹھ کر سنیں عالم کے سامنے, تو پھر یہ کھڑے ہونے کا تھوڑا بہت یہ جو رواج آ گیا ہے نا, اسے ختم کر دو. مجلس میں بیٹھ جاؤ. مجلس کسی کے لیے نہیں ہوتی. یہ میرا چھوٹا بھائی جو ابھی
نوحہ آپ کو سنائے گا انشاءاللہ، اور آپ جو ماتم کریں گے اس کے ساتھ. یہ جو ہمارے علماء کرام میرے بعد میرے بھائی حجت الاسلام والمسلمین مولانا قمر سلطان صاحب اپنی تقریر کریں گے، یہ سارے لوگ، یہ ہم سب میں کوئی امپورٹنٹ نہیں ہے، ہم سب میں بس وہ ماں امپورٹنٹ ہے جس کا نام فاطمہ ہے. وہ مجلس میں میری تقریر سننے نہیں آتی، کسی کا نوحہ سننے نہیں آتی، وہ تم سے آنسو کا ہدیہ لینے آتی ہے. تمہارا احترام بہت زیادہ ہے، تم مولا کے چاہنے والے ہو، جسے رسول چاہتا تھا، جسے علی چاہتے تھے. فاطمہ گریا کر رہی ہیں، رسول سوال کر رہے ہیں، بیٹا گریا کیوں؟ مجھ سے میرے بھائی حسن اکبر نے کہا کہ مولانا مقتل کی مجلس ہے، کوشش کیجئے گا کہ سب کے بارے میں کوئی نہ کوئی بات ضرور ہو جائے. ہاں میں کوشش کروں گا میرے بھائی. اچانک فاطمہ گریا کر کے کہتی ہیں، بابا میرے شکم میں جو بچہ ہے وہ بڑے عجیب انداز سے گریا کرتا ہے، بابا میں اس کی گریا سنتی ہوں. وہ کہتا ہے، ماں تیرا پیاسا حسین. کچھ دنوں کے بعد امام کی ولادت ہو گئی، کچھ مدت کے بعد جبرائیل نازل ہوئے، کچھ تحفہ پیش کیا. رسول نے اپنا تحفہ اپنے پاس رکھا، علی کا علی کو دیا، فاطمہ کا فاطمہ دیا، حسن کا حسن کو دیا. ایک بے چین ماں کھڑی ہو گئی، بابا میرا حسین، بابا میرا حسین. کہا، سیدہ تحفہ کھول کے دیکھ لو، ایک پارچہ ہے اور کافور ہے. پارچہ اس کے لیے جسے غسل دیا جائے، پارچہ اس کے لیے جسے کفن ملے گا، کافور اس کے لیے جسے غسل دیا جائے گا. فاطمہ تیرے حسین کو نہ غسل ملے گا نہ کفن ملے گا. جزاکم اللہ. میں آپ کو آمادہ کر رہا ہوں ابھی مجلس کے لیے، ہے نا. دیکھو تین قسم کے رونے والے ہوتے ہیں، جب کسی کا انتقال ہو جاتا ہے اس پہ تین قسم کے رونے والے روتے ہیں. ایک گلی والا روتا ہے، بڑے اچھے انسان تھے، بڑے نیک انسان تھے. ایک پڑوس والا روتا ہے، بہت اچھے انسان تھے، بہت نیک انسان تھے. اور ایک گھر والا بھی روتا ہے. جو گھر والا روتا ہے نا، وہ بڑی بے بسی میں روتا ہے، بڑی بے کسی میں روتا ہے. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اسے کون دیکھ رہا ہے. جب تم بے بسی اور بے کسی میں روتے ہو، تمہارا مولا سید سجاد تمہارے پاس آ کے کہتا ہے، چاہنے والے تو نے خطیب سے روایت سنی ہے، میرے علی اکبر کو گھوڑے سے گرتے نہیں دیکھا. جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. مانا آسمان کھلا ہے، مانا تمہاری آوازیں اپنے سروں سے اڑ جائیں گی، مگر حسین پر ایسے رویا کرو جیسے گزرنے والوں کو یہ احساس ہو جیسے اس کے گھر میں ابھی ابھی کوئی چلا گیا. روایتیں سنانا میرا کام ہے، سمجھنا اور مولا کو آنسو کا ہدیہ پیش کرنا تمہارا کام. میرے بھائی بیٹھے، تم نے سید سجاد سے روایت سنی، امام جعفر صادق سے روایت سنی، امام باقر سے روایت سنی، سب کی روایتیں کیسے رو. سب نے بس ایک ہی مثال ماں کی دی ہے، سب نے یہی کہا، ایسے رو جیسے کسی بوڑھی ماں کا جوان بیٹا. اب ذرا اس روایت کے اندر چلتے ہیں تاکہ محسوس کرو. مولا نے ایک بات تو یہ نہیں کہی، مجھ جیسے رو، کیونکہ اس جیسے ہم نہیں رو سکتے. وہ دیکھ کے روتا ہے، ہم سن کے روتے ہیں. شاید تم سمجھ پاؤ. امام باقر فرماتے ہیں، میں نے بابا سے ایک دن کہا، بابا تھوڑی دیر کے لیے سو جاؤ. بابا کربلا سے جب سے آئے ہو میں نے سوتے نہیں دیکھا، کربلا سے جب سے آئے ہو میں نے کھاتے نہیں دیکھا، کربلا سے جب سے آئے ہو بستر پہ بیٹھتے نہیں دیکھا. سجاد نے باقر کی کلائی تھامی، رو کر فرماتے ہیں، بیٹا
اتنی ضمانت لے لے کہ میں آنکھیں بند کروں تو مجھے کربلا دکھائی نہ دے. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. اے میرے لال اتنی ضمانت لے لے میں آنکھیں بند کروں تو مجھے کربلا دکھائی نہ دے. میں کیا کروں کہ جب میں آنکھیں بند کرتا ہوں مجھے جلتے ہوئے خیمے دکھائی دیتے ہیں, مجھے چھنتی ہوئی چادریں دکھائی دیتی ہیں, مجھے نجف کا راستہ پوچھتی میری چار سال کی سکینہ. جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. ایسے رویا کرو جیسے سیدہ روتی ہے, ایسے رویا کرو جیسے زہرا روتی ہے, ایسے رویا کرو جیسے زینب روتی ہے. نہ پتا چلتا ہمیں اگر سجاد سے کوئی سوال نہ کرتا. سائل پوچھتا ہے مولا کیسے روئیں, فرمایا آنسو کا وہ قطرہ جو آنکھوں میں رہ جائے مومن کا, جو آنکھوں سے باہر آئے صالحین کا, جو داڑھی کے بال تک آئے انبیاء کا, جو سینے کے بال تک آئے ہم اماموں کا. سائل کہتا مولا جس میں آواز بلند ہو جائے. سجاد روک فرماتے میری دادی فاطمہ کا. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. اس لیے جب بھی رویا کرو باواز بلند رویا کرو. اس لیے مت رویا کرو کہ کون نوحا پڑھ رہا ہے, کون مرثیہ پڑھ رہا ہے, کون مصائب پڑھ رہا ہے. اس لیے رویا کرو کہ زینب کا بھائی حسین کربلا میں پیاسا مار دیا گیا. اس لیے رویا کرو کہ کلثوم کا عباس گیا مگر واپس نہیں آیا. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. سلام کرو سید سجاد نے ایک ایک منظر ایک ایک منظر ایک ایک مسئلے کا جواب اپنے چاہنے والوں کو دیا. سید سجاد نے اپنی زندگی میں دو بڑے کام کیے, خدام کو کام کرنے والوں کو اور کنیزوں کو ایک ایک دو دو سال گھر میں تربیت دیتے, اور جب وہ دوسرے گھروں میں جاتی تو فرش عذاب بچھا بتاتی میرے مولا نے یہ بتایا کہ ان کا عباس کیسے گیا, میرے مولا نے یہ بتایا کہ ان کا علی اکبر کیسے گیا, میرے مولا نے یہ بتایا کہ ان کے قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے کیسے پامال ہوئے. اس طرح مصائب تمہارے درمیان آیا, اس طرح مصائب لوگوں کے زبانوں سے ہوتا ہوا 1400 برس کا یہ مصائب کا سفر. سننے والے دنیا سے چلے گئے, پڑھنے والے دنیا سے چلے گئے, مگر مصائب کی روایتیں زندہ ہیں. اس لیے کہ جو شاہ حسین سے وابستہ ہو جائے وہ کبھی نہیں مرا کرتی, وہ زندہ رہا کرتی ہے. رجوع کیا کرو جب مصائب میں بیٹھا کرو. میں قلب رشید دعوے کے ساتھ تم سے کہتا ہوں, اگر دل سے سکینہ کا نام لیا, اگر دل سے تم نے علم چوما, تمہیں دعا مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. بس اتنا کہہ کے چلے جایا کرو, مولا مجھے مانگنا نہیں آتا, تجھے دینا تو آتا ہے. بس اتنا کہا کرو, مولا میرے غم سے میرے غم سے تیرے دشمنوں کو خوشی ہوتی ہے. یقین جانو مولا تمہاری گودوں کو آباد رکھیں گے, میری بہنوں مولا تمہارے شوہروں کو آباد رکھیں گے, میرے جوانوں مولا تمہارے مستقبل کا خیال رکھیں گے. چلو کربلا چلتے ہیں. جب کربلا جاؤ گے ایک عجیب حالات دیکھو گے, تمہارا وقت کا امام گھٹنوں کے بل چلتا ہوا دکھائی دے. سید سجاد سے سائل سوال کرتا ہے, اے میرے مولا کربلا کے میدان میں سب سے زیادہ تیرے بابا کو کس نے پکارا؟ میرے مولا کربلا میں سب سے زیادہ تیرے بابا کو کس نے پکارا؟ سید سجاد تھوڑی دیر خاموش رہے, فرماتے تو نے میرا زخم تازہ کر دیا, مولا تجھے تیرے حق کا واسطہ بتا. فرمایا کربلا میں سب سے زیادہ میرے بابا کو میرے بھائی قاسم نے پکارا. سائل سوال کرتا ہے مولا وہ کیسے, مولا وہ کیسے؟ فرمایا کربلا کا تنہا شہید ہے قاسم جس کے پاؤں رکاب میں پھنس گئے تھے. جیسے جیسے گھوڑا آگے جاتا تھا قاسم خط کھینچتے, پیچھے پیچھے جاتے تھے, پھر کچھ یوں ہوا کہ ادھر کے گھوڑے ادھر ہو گئے,
उधर के घोड़े इधर हो गए। करबला में अजीब कैफियत हुई, चचा को भतीजा दिखाई नहीं दिया। टीले पे खड़े हो के आवाज दी, मेरे कासिम मेरे लाल तू मुझे दिखाई नहीं दे रहा। कोई आवाज नहीं आई, फिर पुकारा कोई आवाज नहीं आई, फिर पुकारा। जब कोई आवाज नहीं आई, मेरा लाल तेरा इमाम पुकार रहा है। लाशों के टुकड़े जमा हुए, अब जरा नजदीक आना मेरे ताकि मसाइब पढ़ सकूं। लाशों के टुकड़े जमा हुए, हुसैन उस मकाम पे पहुंचे जहां कासिम के लाशों के टुकड़े थे। अल्लाह में मरहूम रशीद तुराबी का जुमला नकल कर रहा हूं। करबला में हुसैन ने घुटने टेके अपना अमामा उतारा, जमीन पे रखा, अबा बिछाई, आसमान की तरफ सर के करके फरमाते हैं, वाह गुरबता, मेरे अल्लाह में गरीब हो गया। जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकुमुल्लाह, मेरे अल्लाह में गरीब हो गया। चलो जरा आगे चलते हैं। वो लोग कासिम के लाशों के टुकड़े को हुसैन उठाना चाहते हैं, अभी उठाना ही चाह रहे थे कि अपने कांधे पे हाथों का वजन महसूस किया, पलट के देखा भैया हसन खड़ा है। सवाल किया, भैया आप करबला में? कहा पहला टुकड़ा ले। अली ने आवाज दी, दूसरा टुकड़ा ले। रसूल पुकारे, तीसरा टुकड़ा ले। वो लोग कासिम को जमा किया। जज़ाकुमुल्लाह, तुम रोते रोते थक जाओगे, तुम्हारी सांसें एक मकाम पे थक जाएंगी, मगर सोचो तो सही, वो माँ जो 1400 बरस से पसली पे हाथ रख के, हाय रे मेरा हुसैन, हाय रे मेरा हुसैन। जज़ाकुमुल्लाह, जुमला अपनी बहनों को हदिया कर रहा हूँ। बोलो, गठरी को ला के ज़ैनब के हवाले किया। थोड़ी देर के बाद फरवा ने देखा, सजदा शुक्र अदा किया, पलट के ज़ैनब से फरमाती, शहजादी मेरे मौला को बुला दे। हुसैन बुलाए गए, फरमाया भाभी हुक्म फरमाए। कहा मेरे मौला, जब मेरा कासिम जा रहा था मैंने पेशानी चूम के भेजा था, मेरे मौला ऐसी शहादत, एक माँ का जी कर रहा है मेरे बेटे के रुखसार चूमूं, मेरे मौला मुझे गठरी में रुखसार सुझाई नहीं दे रहे। हाय रे हुसैन, हाय रे मजलूमी। जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकुमुल्लाह। कासिम की शहादत पे बस एक जुमला सुन लो। सुबह आशूरा, अली अकबर अब्बास गुफ्तगु कर रहे हैं। भतीजा चचा से कहता है, चचा मैं पहले जाऊंगा। चचा भतीजे से कहता है, मेरे लाल मैं पहले जाऊंगा। कोई कहता है तू कमर की ताकत है, कोई कहता है तू आंखों का नूर है। दोनों के दरमियान कासिम आ गए, न मैं आंखों का नूर हूं, न मैं कमर की ताकत हूं, मैं हसन का यतीम हूं, मैं पहले कुर्बानी दूंगा। बोलो करबला में कासिम ने कुर्बानी दे दी, बोलो करबला में अब्बास ने कुर्बानी दी। दो जुमले मेरे मौला के, बड़ा तवील अलम तुम्हारे सामने। इस फरेरे की हवा के सदके से मौला तुम्हारी आबरुओं को सलामत रखे, तुम्हारी इज्जतों की हिफाजत करे, दुनिया और आखिरत को आबाद करे। तुम्हें पता है अब्बास के मसाइब से दो चार बातें। अब्बास मैदान में कैसे गए, याद करो उस वक्त को जब अलम पे लिखा इन्ना फतहना लका फतह मुबीना। याद करो उस वक्त को जब हुसैन ने लिखा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। याद करो उस वक्त को जब रुकू के आलम में अपनी शहजादी के पास अब्बास खड़े, ए मेरे भाई जाने से पहले ठहर जा, जिन बीबियों की पर्दे की जमानत मैंने ली है वो जमानत वापस कर दूं। अब्बास अब तू जा रहा है, अब यकीन आ गया, चादरें छिन जाएंगी। जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकुमुल्लाह। खुदा तुम्हें कोई गम ना दे। अब्बास अपनी भतीजी के पास, चूँकि मौला कह चुके हैं अगर मुमकिन है पानी की कोई सबील हो जाए तो अब्बास पानी की सबील हो जाए। रुकू के आलम में झुके, घुटने टेके, ज़मीन पे बैठे, अपनी गर्दन झुकाई, सकीना ने अपना मशकीज़ा गले में डाला,
عباس کھڑے ہوئے, عباس میدان کی طرف چلے, عباس قریب آئے, ذرا ٹھہر جاؤ, وہ دیکھو حسین عباس کی پکار پر چلے ہیں. مجھے تاریخوں میں ملتا ہے عباس کا ہاتھ پہلے ملا حسین کو, حسین جھکے, ابا بچھائی, ایک ہاتھ اٹھایا ابا میں رکھا, حسین اور آگے بڑھے, جھکے, دوسرا ہاتھ اٹھایا. یہ حسین کو ہاتھ پہلے کیوں ملا, عباس بعد میں کیوں ملے؟ کیونکہ ہاتھ کٹا مگر عباس بڑھے, دوسرا ہاتھ کٹا مگر عباس بڑھے. جب تک مشکیزے میں پانی سلامت تھا عباس بڑھتے چلے جا رہے تھے, مگر جب مشک چھد گئی, جب پانی بہ گیا, عباس نے اپنے گھوڑے موڑ لیے فرات کی طرف. اب مجھے دیکھنا, مصائب کی ایک الگ جگہ تک لے جاتا ہوں, شاید سمجھ سکو. مولا سے دعا ہے تم سمجھ پاؤ ان جملوں کو. یہ وہ وقت تھا جب سکینہ کہتی ہے, بابا مجھے میرا چچا دکھائی نہیں دیتا, بابا مجھے میرا چچا دکھائی نہیں دیتا. کربلا میں دو بے چین بیبیاں ہیں, دو بے چین بیبیاں ہیں. ایک سکینہ نے حسین سے کہا تھا, بابا مجھے میرا چچا دکھائی نہیں دیتا, اور ایک زینب نے آسمان سے کہا تھا, اے آسمان مجھے میرا حسین دکھائی نہیں دیتا, اے زمین مجھے میرا حسین, اے زلجنہ میرا حسین. جزاکم اللہ. بابا میرا حسین, بابا میرا چچا دکھائی نہیں دیتا. حسین نے ہاتھوں کو بڑھایا, سکینہ نے بازوؤں کو کھولا, اپنی بیٹی کو سینے سے لگایا, لگا کے فرماتے, لال دیکھ, لال دیکھ, شاید تجھے تیرا چچا دکھائی دے. یہ وہ وہی وقت تھا, سکینہ نے پہلے کہا, نہیں بابا مجھے چچا نہیں دکھا, بیٹا دیکھ, نہیں بابا مجھے چچا نہیں دکھا, بیٹا ذرا غور سے دیکھ. یہ وہ موقع تھا جب حسرت بھری نگاہ سے عباس نے بہتے پانی کو دیکھا اور گھوڑا موڑا تو آخری بار خیمے کو دیکھا. وہ جو آخری بار نگاہ اٹھائی, سکینہ کی نظر سامنے تھی, اتر کے فرماتی, بابا تو امام ہے, پتا میرا چچا آئے گا کہ نہیں آئے گا, حسین بیٹھے, اے لال علم آئے گا, علمدار نہیں آئے گا. جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. کربلا میں سب سے بڑی قربانی, میں بار بار یہ مصائب پڑھتا ہوں پھر دہراتا ہوں. سید سجاد سے مدینے میں کسی نے سوال کیا, مولا یہ بتا تیرے بابا کے لیے سخت ترین منزل کون سی تھی؟ فرمائے, میرے بابا کے لیے سخت ترین منزل میری جو بہنیں جن کی گود میں چھوٹے بچے ہیں انہیں یہ جملہ ہدیہ کر رہا ہوں. فرمایا, میرے بابا کے لیے سخت ترین منزل تھی علی اصغر کو گود میں لے کے کھڑا رہے. ساحل پوچھتا ہے, اکبر کے سینے سے برچھی کا پھل تیرے بابا نے نکالا, قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے تیرے بابا نے اٹھائے, عباس کے بازو تیرے بابا نے اٹھائے, پھر علی اصغر کو گود میں لینا اتنا سخت کیسے ہوا؟ فرمایا, سن, شریعت کا اصول ہے جب کوئی آخری ہچکی لے اسے دو گھونٹ پانی ضرور دینا چاہیے. کربلا کے جس جس شہید نے آخری ہچکی لی, حسین نے گردن موڑ لی, چونکہ میرے بابا کے پاس پلانے کے لیے پانی نہ تھا, مگر جیسے ہی اصغر نے آخری ہچکی لی, حسین نے گردن موڑنا چاہی, میرے چھوٹے بھائی نے ہاتھوں کو بڑھایا, بابا کی داڑھی تک پہنچا کے فرماتے, بابا میرا سلام لے لے, بابا اماں سے کہنا میں نے ہنس کے تیر کھایا, بابا گردن نہ موڑ. جزاکم اللہ, جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. ذرا آگے چلو, مولا فرماتے ہیں, ایک علت تجھے اور بتاتا ہوں, بڑی قیامت. فرمایا, دیکھ, فرمایا دیکھ, میرے بابا نے علی اصغر کو زمین کربلا پہ رکھا, گرم زمین پہ تھوڑی دیر کے بعد رکھنے کے بعد اٹھا لیا اپنے بیٹے کو. آپ جانتے ہیں جب بچے سے کوئی ماں یا باپ خوش ہو تو اسے سینے سے چمٹاتا ہے,
اسے پیار کرتا ہے۔ فرمایا سن، کربلا کی مصیبتوں میں سب سے بڑی مصیبت عباس کے بازو کٹے، مگر حسین نے کٹتے نہیں دیکھا۔ اکبر کے سینے پہ برچھی لگی، حسین نے لگتے نہیں دیکھا۔ قاسم کے ٹکڑے پامال ہوئے، حسین نے پامال ہوتے نہیں دیکھے۔ اصغر اکلوتا شہید ہے، تیر چلتے بھی دیکھا، لگتے بھی دیکھا، اصغر کو تیر میں الجھتے بھی دیکھا۔ جزاکم اللہ۔ آخری جملہ مصائب کا اور بس مجلس تمام ہے۔ میرے ساتھ رہنا، میرے ساتھ رہنا۔ ایک جوان بیٹا ہے، نام ہے علی اکبر، نام ہے شبیہ رسول، ہے علی اکبر نام ہے۔ مجھے زیادہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، اسی سے سمجھ جاؤ گے۔ علی اکبر بھرے بھرے بازار میں، ایک دن مدینے میں حسین نے کہا، میرے لال کوئی خواہش ہے تو مانگ لے، اے میرے لال کوئی خواہش ہے تو مانگ لے۔ فرمایا بابا جو بھی خواہش ہوتی ہے پھوپھی پورا کر دیتی ہے۔ بابا میری کوئی خواہش نہیں، میرے لال میری خواہش ہے تو کچھ مانگ لے۔ علی اکبر فرماتے ہیں بابا انگور دلا دے یا انگور دے دے۔ انگور کا موسم نہ تھا، ایک چلو میں حسین نے علی اکبر کا چہرہ رکھا، دوسرا ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا، جنت سے انگور منگائے، اپنے بیٹے کی خدمت میں دے دیے۔ وہی حسین ہے، وہی علی اکبر ہے، مگر مدینہ نہیں کربلا ہے۔ علی اکبر کہتے ہیں بابا پیاس مارے ڈالتی ہے۔ بولو علی اکبر تیار ہو گئے، بولو علی اکبر میدان بھی آ گئے۔ میں ساری روایتیں چھوڑ رہا ہوں، بس ایک آخری جملہ اور مجلس تمام ہے۔ بولو علی اکبر میدان میں آئے۔ علامہ حضرت کا جملہ، علامہ حضرت زیدی مرحوم کا جملہ نقل کر رہا ہوں۔ وہ فرمایا کرتے تھے اکبر گھوڑے پر، حسین ریت کے ٹیلے پر، زینب خیمے کے در پہ، لیلا مسلح پہ۔ اکبر گھوڑے سے گرے، حسین ریت کے ٹیلے سے گرے، زینب خیمے کے در پہ گری، لیلا مسلح پر۔ میرے اللہ میرے علی اکبر کی خیر۔ جزاکم اللہ۔ حسین دھیرے دھیرے علی اکبر کے قریب پہنچے۔ آخری جملہ، جب علی اکبر کے قریب پہنچے، عرب کا دستور ہے سلام دونوں ہاتھوں سے کیا جاتا ہے۔ حسین نے پہلی بار اپنے بیٹے کو دیکھا، ایک ہاتھ اٹھا دوسرا نہیں اٹھا۔ حسین بیٹھ گئے، حسین نے سبب پوچھا، فرمانے لگے علی اکبر بابا ذرا قریب آ۔ حسین قریب آئے، بابا ذرا اور قریب آ۔ حسین اور قریب آ، بابا ذرا اور قریب آ۔ حسین جھکے، حسین جھکے۔ علی اکبر نے ہاتھوں کو اٹھایا، باپ کی پیشانی صاف کی، داڑھی پہ لگے ہوئے دھول کو پوچھا، ایک جملہ فرماتے بابا تجھے دیکھ کے ایسا لگتا ہے جیسے مجھ تک آتے آتے تو کئی بار ٹھوکریں کھا کے گرا ہے، کئی بار اٹھا ہے۔ علی اکبر نہ پوچھ۔ جزاکم اللہ۔ حسین بیٹھے، حسین نے آستینیں سمیٹھی، برچھی کی انی میں انگلیوں کو پیوست کیا، حسین نے چاہا تیر نکالے، حسین کو لگا، حسین کو لگا علی اکبر کا اپرا ہے، ہاتھ ہٹا دیا، پھر دوبارہ انگلیاں پیوست کی، چاہا کھینچے، حسین کو لگا میرا علی اکبر کا اپرا ہے، ہاتھ ہٹا دیا۔ جیسی تیسری بار حسین نے کوشش کی، علی اکبر نے ہاتھوں کو اٹھایا، بابا کے سر پہ رکھ کے کہا بابا برچھی کھینچ، میں نہیں کانپ رہا، کربلا کی زمین ہل رہی ہے، اے بابا برچی کھینچ لے، تیرا علی اکبر سانس بھی نہیں لے گا۔ ہائے کربلا، ہائے۔